बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। वेलकम टू ऑनलाइन एजुकेशन कॉर्नर क्लास 7 तर्जुमातुल कुरान मजीद की बुक हमने स्टार्ट की हुई है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। लास्ट वीडियो में हमने सूरतुल इंशिकाक जो ये कंप्लीट रीडिंग और एक्सरसाइज और तर्जुमे के साथ कंप्लीट कर ली थी। आज की वीडियो में हम सूरतुल बरूज जो ये कंप्लीट सॉल्व करेंगे रीडिंग और एक्सरसाइज के साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल बरूज जो है ये मक्की सूरत है। इसका रुकू जब एक ही है और इसकी आयात जो है वो 22 आयात है। सबसे पहले हम रीडिंग करेंगे। रीडिंग से हमें इसका तारुफ, इसकी वजह तस्मिया और इसके मज़ामीन और इसका शान नज़ूल जो है ये किस वजह से ये सूरत नाजिल हुई ये जान पाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। वजह तस्मिया। सूरतुल बरूज की पहली आयात में आसमान की कसम बयान फरमाई गई है और इसरार दिया गया है। इसी वजह से इसका नाम सूरतुल बरूज रखा गया है। फजीलत। हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशा की नमाज में सूरतुल बरूज और सूरतुल तारीक की तलावत फरमाते थे। मस्नद अहमद ये हदीस नंबर है ये 8332। अब हम इसका पढ़ेंगे शान नज़ूल कि ये सूरत जो है ये किस वजह से नाजिल हुई। शान नज़ूल। सूरतुल बरूज में अल्लाह ताला ने असहाबुल खुदूद यानी खंदकों वालों का जिक्र फरमाया है। इस वाक़े की तफसील कुछ यूं है। पिछली किसी उम्मत में एक बादशाह था जो एक जादूगर से काम लिया करता था। जब वो जादूगर बूढ़ा हो गया तो इसने बादशाह से कहा कि मेरे पास कोई लड़का भेज दिया करो जिसे मैं जादू सिखाऊं ताकि मेरे बाद वो तुम्हारे काम आ सके। बादशाह ने एक लड़के को जादूगर के पास भेजना शुरू कर दिया। ये लड़का जब जादूगर के पास जाता तो रास्ते में एक इबादत गुजार शख्स के पास से गुजरता जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के दीन हक पर था और तौहीद का कायल था। यह लड़का इसके पास बैठ जाता और इस इबादत गुजार की बातें सुनता जो इसे अच्छी लगती थीं। एक दिन वो जा रहा था तो रास्ते में एक बड़ा जानवर नजर आया जिसने लोगों का रास्ता रोक रखा था। लोग इससे डर रहे थे। लड़के ने एक पत्थर उठाया और अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह, अगर राहिब की बातें आपको जादूगर की बातों से ज्यादा पसंद हैं तो पत्थर से इस जानवर को मार दीजिए। फिर इसने पत्थर जानवर की तरफ फेंका तो वो मर गया और लोगों का रास्ता खुल गया। इसके बाद लोगों को अंदाजा हुआ कि इस लड़के के पास कोई खास इल्म है। चुनांचे एक अंधे शख्स ने इससे दरख्वास्त की कि इसकी बीनाई वापस आ जाए। लड़के ने कहा कि अगर तुम वादा करो कि अल्लाह ताला की तौहीद पर ईमान ले आओगे तो मैं तुम्हारे लिए अल्लाह ताला से दुआ करूंगा। नबीना शख्स ने ये शर्त मान ली। लड़के ने दुआ की तो अल्लाह ताला ने अंधे शख्स की बीनाई लौटा दी और वो तौहीद पर ईमान ले आया। इन वाक़यात की खबर जब बादशाह को हुई तो इसने लड़के, राहिब और बीनाई पाने वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया और इन्हें तौहीद के इनकार पर मजबूर किया। जब वो ना मानते तो इसने राहिब और बीनाई पाने वाले शख्स को आड़े से चढ़वा दिया। फिर इसने लड़के के बारे में अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि इसे किसी ऊंचे पहाड़ पर ले जाकर नीचे फेंक दें। जब वो लड़के को लेकर गए तो इसने अल्लाह ताला से दुआ की। पहाड़ों पर जंजिला आया जिससे सिपाही मर गए और लड़का जिंदा सलामत रहा। इसके बाद फिर बादशाह ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि लड़के को कश्ती में ले जाकर समुंदर में डुबो दिया जाए। लड़के ने फिर दुआ की जिसके नतीजे में कश्ती उलट गई, सिपाही डूब गए और लड़का सलामत रहा। जब बादशाह की हर तदबीर नाकाम हो गई तो लड़के ने इससे कहा, अगर तुम मुझे मारना चाहते हो तो इसका एक ही तरीका है, वो ये कि तुम सब लोगों को एक मैदान में जमा करके मुझे सूली पर चढ़ाओ और अपने तुरकश से तीर निकाल कर कमान में चढ़ा दो। फिर ये कहो कि इस अल्लाह के नाम पर जो इस लड़के का परवरदिगार है, फिर इस तीर से मेरा निशाना लगाओ। बादशाह ने ऐसा ही किया। फिर इस लड़के की कनपट्टी पर जा लगा और वो शहीद हो गया। लोगों ने जब ये मंजर देखा तो बहुत से लोग ईमान ले आए। इस पर बादशाह ने इनको सजा देने के लिए सड़कों के किनारों पर खंदकें खुदवा कर इनमें आग भड़काई और हुक्म दिया कि जो लोग तौहीद के दीन को ना छोड़ें इसे इन खंदकों में डाल दिया जाए। चुनांचा ईमान वालों की ये बड़ी तादाद को जिंदा जला दिया गया।
اس سب کو اللہ تعالیٰ نے ایسی ہمت عطا فرمائی کہ کوئی بھی ایمان چھوڑنے پر راضی نہ ہوا، اور ان میں سے ہر ایک نے آگ میں جل کر شہید ہونا قبول کر لیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کا کرنا ایسا ہوا کہ خندقوں کے کناروں پر بیٹھے ہوئے کافر بھی آگ کی لپیٹ میں آ کر خاکستر ہو گئے۔ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بھی ان ظالموں کو جہنم کی آگ کا سخت عذاب دے گا۔ صحیح مسلم 3005۔ مرکزی مضمون اور مقصد نزول۔ سورۃ البروج کا مرکزی مضمون اور مقصد نزول کفار مکہ کو ان کے ظلم و ستم کے برے انجام سے آگاہ کرنا اور اہل ایمان کو تسلی دینا ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس ہے مضامین اور علمی نکات۔ سورۃ البروج کے شروع میں اللہ تعالیٰ نے یوم موعود یعنی قیامت کے دن، شاہد یعنی جمعے کے دن، اور مشہود یعنی عرفہ کے دن، یہ تینوں نیم جو ہیں یہ آپ کو پتہ ہونے چاہیے۔ یوم موعود اسے کہتے ہیں قیامت کے دن کو، اور شاہد کہتے ہیں جمعے کے دن کو، اور مشہود عرفہ کے دن کو، کی قسمیں بیان فرما کر اصحاب الخدود یعنی خندقوں والوں کی ہلاکت کا اعلان کیا کہ ان کے لیے دنیا میں بھی سزا ہے اور آخرت میں جہنم کا عذاب ہے۔ سورۃ البروج کے مطابق اللہ تعالیٰ نے ہماری نصیحت کے لیے قرآن مجید میں اچھے اور برے لوگوں کا ذکر فرمایا ہے۔ کفار اور مشرکین کا ظلم و ستم ایمان والوں کے لیے آزمائش ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ظالم اور مظلوم سب کو اچھی طرح جانتا ہے۔ ہمیں کسی پر ظلم نہیں کرنا چاہیے کیونکہ ظالم کو سزا مل کر ہی رہتی ہے، اور ظلم کرنے کے بعد توبہ کر لے تو اللہ تعالیٰ سے معاف فرما دیتا ہے۔ ایمان لا کر نیک ایمان عمال کرنے والوں کے لیے جنت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی راہ میں قربانی دینے والوں کی اللہ تعالیٰ عظیم اجر عطا فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ظالموں کی سخت گرفت کرنے والا ہے۔ کوئی مجرم اللہ تعالیٰ کی پکڑ سے بچ نکلنے والا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے، کوئی اللہ تعالیٰ کو اس کے ارادوں سے روکنے والا نہیں۔ لوگوں کے جھٹلانے سے قرآن مجید کی عظمت پر کوئی فرق نہیں پڑتا جو لوح محفوظ میں موجود ہے۔ یہیں پہ ریڈنگ جو یہ کمپلیٹ ہوتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو ریڈنگ کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب ہم اس کی ایکسرسائز جو ہے وہ کمپلیٹ دیکھتے ہیں، سولو کرتے ہیں۔ مشق ایکسرسائز، درست جواب کا انتخاب کیجئے۔ سورۃ البروج میں ذکر ہے اصحاب الفیل کا، اصحاب الخدود کا، اصحاب الصفا کا، اصحاب الکہف کا، اصحاب الحدود کا ذکر ہے۔ اصحاب الخدود سے مراد ہے خندقوں والے، غاروں والے، کنویں والے، پہاڑوں والے۔ تو خندقوں والے اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں رکھا ہے، توریت کو، زبور کو، انجیل کو، قرآن مجید کو۔ سورۃ البروج کی پہلی آیات میں قسم کھائی گئی ہے زمانے کی، انجیل کی، آسمان کی، زمین کی، آسمان کی۔ بادشاہ نے تیر پر کس کا نام لیا تو مومن لڑکا شہید ہوا؟ اپنے بت کا، ایک فرشتے کا، اپنا، یا اللہ تعالیٰ کا؟ گیا۔ اب نیکسٹ ہمارے پاس ہے شارٹ کوشچنز، مختصر جواب دیجئے۔ سورۃ البروج کی وجہ تسمیہ تحریر کیجئے۔ فرسٹ شارٹ وجہ تسمیہ، سورۃ البروج کی پہلی آیات میں آسمان کی قسم بیان فرمائی گئی ہے اور کیا گیا ہے، اسی وجہ سے سورۃ کا نام سورۃ البروج رکھا گیا ہے۔ نیکسٹ کوشچن ہمارے پاس ہے سورۃ البروج کا مرکزی مضمون کیا ہے؟ سیکنڈ کوشچن، سورۃ البروج کا مرکزی مضمون اور مقصد نزول کفار مکہ کو ان کے ظلم و ستم کے برے انجام سے آگاہ کرنا اور اہل ایمان کو تسلی دینا ہے۔ یہ ہمارا ہے سیکنڈ شارٹ۔ نیکسٹ ہے کہ ہمارے پاس ہے تھرڈ، سورۃ البروج کے مطابق قرآن مجید میں اچھے اور برے لوگوں کا تذکرہ کیوں ہے؟ یہاں پہ دیکھیں، سورۃ البروج کے مطابق اللہ تعالیٰ نے ہماری نصیحت، کس کے لیے؟ ہماری نصیحت کے لیے قرآن مجید میں اچھے اور برے لوگوں کا ذکر فرمایا ہے۔ یہ ہمارا ہے تھرڈ شارٹ۔ نیکسٹ کوشچن، تفصیلی جواب دیجئے۔ اصحاب الخدود یعنی خندق والوں کا واقعہ اپنے الفاظ میں بیان کیجئے۔ اپنے الفاظ میں بیان کیجئے، تو اس کے لیے آپ لوگوں نے یہاں سے شان نزول جو سٹارٹ ہو رہا ہے، یہاں سے آپ نے فرسٹ لانگ جو یہ سٹارٹ کرنا ہے اور یہاں تک اس کو آپ لوگوں نے ایک دو بار اپنے پڑھنا ہے اچھے سے، پھر آپ اس کو اپنے الفاظ میں بیان کر سکتے ہیں۔ بہت ہی آسان سا واقعہ بیان ہوا ہے، تو اس لیے آپ لوگوں نے یہاں تک کمپلیٹ یہ کر لینا ہے۔ اب نیکسٹ ہے کہ سورۃ البروج کے تعارف اور مضامین پر روشنی ڈالیں۔ اس کے لیے آپ لوگوں نے سورۃ البروج کا تعارف لکھنا ہے،
کہ سورۃ البروج جو ہے یہ مکی صورت ہے، آیات اس کی 22 ہیں، رکوع اس کا 1 ہے۔ اس کی وجہ تسمیہ، فضیلت اور اسی بیان کر دینی ہے آپ نے، اور اس کے بعد آپ نے اس کے مضامین جو ہیں اور ان میں نکات یہ سارا اس میں آپ نے کمپلیٹ کر لینا ہے۔ یہ آپ کا ہے سیکنڈ لانگ، تھوڑا سا تعارف بیان کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے یہ کمپلیٹ یاد کر لینا ہے، یہیں پہ آپ کا پھر سیکنڈ لانگ جو یہ کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اب یہیں پہ ویڈیو کو وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا دوستوں کے ساتھ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم سورۃ البروج کا اردو ترجمہ جو ہے وہ دیکھیں گے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ، ٹیک کیئر۔